हेलो। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। सब फोन क्यों नहीं उठा? दिन में कितनी बार किया। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। वालेकुम सलाम। जी आप खैरियत से हो? तबीयत ठीक है जी। बढ़िया बढ़िया। हम लोग मुदर्रिस हैं, तलबाए मदारिस के हम खादिम हैं, जिस वजह से कभी कभार फ़ोन उठाने में बड़ी दिक्कत होती है। अब तक भागोगे, पीछा तुम्हारा नहीं छोड़, ताकुब किया जाएगा कयामत तक। जी एक बात तो ये है, लफ्ज़ ताक़ुब किस बाब से है ये जी? इसका मादे इश्तिक़ाक़ी क्या है? ये ताकुब जब इसका सुन। इसका इसका मादे इश्तिक़ाक़ क्या है और इसमें असली हुरूफ कितने हैं? ये मुजर्रद में से है या मज़ीद फ़ी में से है? देखो, मजीद भी हो, मुजर्रद हो, इसके हरुफ असली जितने भी हो वो किताबों में लिखे हैं। मैंने रात भी तुमसे कहा था, तुम कह दो अपनी जबान से, देवबंदी अनपढ़ जाहिल होते हैं। उसके बाद मेरे दोस्त एक बात हम अर्ज करें, हमने आपस में लड़ना नहीं है। अगर हम इज्जत आफियत और एक दूसरे को ताज़ीम एहतराम के साथ बात करें तो तब भी मसला हल हो सकता है ना। तो देवबंदियों की ताजीम करना जो आप नहीं देखिए, मेरे दोस्त आप ताज़ीम ना करें, है। लेकिन आप बात सलीके से करें। गलत क्या है? क्योंकि ये तो मुझे पता है आप साहिब वालिदैन हैं, आप किसी इलाके में ताल्लुक़ रखते हैं, आपकी रिकॉर्डिंग दुनिया जानेगी। जब कल आपकी तस्वीर भी होगी, आपकी इज्जत में कुछ ना कुछ कमी तो हो जाएगी ना। ज़रूरत क्या है? बिल्कुल। मेरे दोस्त मेरी बात सुन लीजिए ना। सुनो सुनो सुनो, मेरी बात सुन लीजिए हजरत, मेरी बात सुन लीजिए। आप आप मेरे मोहतरम हैं, मेरी बात सुनो सुन सुनो, लीजिए। हजरत मेरी देवबंदियों बात सुन को लीजिए, जीन क़िबला मेरी कहना, बात सुन लीजिए ना। देवबंदियों को शैतान मुझे तो कहना, मुझे मुझे बात मुकम्मल करने दीजिए। देवबंदियों को मलऊन कहना, हजरत देवबंदियों हजरत को आप कुछ भी कह बदी दीजिए, बात कहना, सुन लीजिए ना। देवबंदियों को बात नजस सुन लीजिए। कहना, देवबंदियों को वो नबी का गुस्ताख कहना, देवबंदियों को गंदी नाली का कीड़ा कहना, ये तो हमारा मतलब उनके लिए यही अल्फाज जी आए जी, हैं किताब में। अच्छी बात है, अच्छी बात है। मैं आपको मना नहीं कर रहा हूँ। सिर्फ आप ये कुछ भी कह दीजिए, मेरी बात सुन लीजिए ना। अब अगर फोन पे बात करनी है ना, तो सामने वाले की भी सुनी जाती है। अगर आपने फोन इस वजह से किया, अब आप तकरीर करना शुरू कर देंगे, जो पूरी मैंने गालियां फोन इस अहमद रजा वजह से साहब दे किया। चुके हैं, सुनो, आप वही। आप हजरत सुन लीजिए ना, हजरत सुन तो आपने लीजिए। आपसे आप सुनने में, मुजर्रद की मैंने मजीद आप की अगर है। आप अगर सुनेंगे, सुनो, इससे मैंने आपकी अहलिया को तलाक हो जाएगी अगर आप मेरी बात सुनेंगे। सुनो सुनो, नहीं मेरी नहीं, आप मेरी बात सुनिए। अगर आप हमारी बात सुनेंगे, आपकी अहलिया को तलाक होगी क्या? मैं कह रहा हूँ तलाक तो आपके यहाँ हो तो जाती है, सुन मुझे लीजिए ना, नहीं होती। सुन तो लीजिए ना फिर। हजरत हजरत सुनो हजरत, सुनो, मैं दयानतदारी से ये बात अर्ज कर रहा हूँ। कोई दयानत नहीं, कोई अगर दयानत। आप हमारा वक्त ज़ाया करने के इरादे में हैं, फिर तो मैं और एक अलग तदबीर इख्तियार करूँगा। वरना अगर आप किसी मसले को सुलझाना चाहते हैं, आप उलझाव में नहीं जाना चाहते हैं, आप मसला बता दीजिए, मसला क्या है, हम मसले का हल पेश करेंगे। सुलझाओ ना, हम तो कह रहे हैं कि एक हफ्ते से सुलझाओ। बताइए मसला क्या है आपका। मसला ये है कि आप लोगों का दावा है कि बरेलवी कहते हैं कि हुजूर नबी मुकर्रम अलैहिस्सलातु वसल्लम, बरेलवी कहते हैं कि वो अजान से पहले दुरूद पढ़ना लाजिम और ज़रूरी है। तो जनाब अली, यही आपका दावा है, इस पर मुझे दलील चाहिए। अच्छा ठीक, एक तो ये दावा है ना। ये आपका अच्छा दावा, मेरा नहीं, नहीं, आपका दावा आप है। मेरी बात सुन लीजिए मेरे मुकर्रम। आप इख्तलाफ रख लीजिए, लेकिन हम भाई बनकर मसले का हल निकाल सकते हैं। निकालो वो निकालो। वो बताइए। अच्छा, अगर आप ये अमल करते हैं ना, जी। आप अजान से पहले दुरूद पढ़ते हैं या अजान के बाद? अजान से पहले पढ़ते हैं, बाद भी पढ़ते हैं। बाद के दुरूद पढ़ने में पूरी उम्मत मुस्लिमा मुत्तफिक है, लिहाजा उस पे हम ना आपने दलील देनी है ना मुझे दलील देनी है। जी अजान से पहले तो दुरूद पढ़ने के कायल मकतब फ़िक्र बरेलवी है, जी और उलमाए देवबंद इस मसले का इनकार करती है। जी दरूद को आप भी इबादत मानते हैं, हम भी इबादत मानते हैं, जी लेकिन यहाँ पे बस इतना इख्तिलाफ है कि आप इसके मुस्बित हैं, कायल है कि अजान से पहले पढ़े, लेकिन हम कायल नहीं हैं। जी तो इसका मतलब अगर हम रशीदिया को पढ़ेंगे और इल्म कलाम की जो किताबें, ये इल्म मुनाजरे की किताबें हैं, उसमें मुद्दई की तारीफ है अल मुस्बितु बिअमरिन ज़ाइदिन। जी जो मामला दो फरीक में ज़ाइद हो वो मुद्दई है। मैं और आप इस बारे में मुत्तफिक है कि दुरूद पढ़ना इबादत है, लेकिन आप मज़ीद ये बात कहते हैं कि अजान से पहले दुरूद पढ़ना ये जायज़ है।
تو اس کا مطلب مدعی آپ میرے حبیب ہوئے۔ دوسری بات، یہ جو آپ اذان سے پہلے درود پڑھتے ہیں، آپ کس عقیدے سے پڑھتے ہیں؟ مستحب جان کر، سنت جان کر، واجب جان کر، فرض جان کر، کس فقہی درجے کے اعتبار سے آپ اس درود کو لیتے ہیں؟ آپ پہلے وضاحت کریں، میں اس کے بعد جواب دوں گا انشاءاللہ۔ آپ کی بات ہو گئی نا؟ ہاں ہو گئی۔ اس طریقے سے میں نے بڑے ٹھنڈے مزاج سے، ٹھنڈے دماغ سے آپ کی بات کو بڑے غور سے سنا ہے۔ جی آپ بتائیے۔ مجھے یہ بتاؤ کہ آپ نے کہا کہ اذان کے بعد سارے متفق ہیں اور اذان سے پہلے صرف بریلوی حضرات پڑھتے ہیں، ساتھ میں آپ نے یہ سن رہے ہیں میری بات؟ جی جی سن رہا ہوں۔ ساتھ میں آپ نے یہ بھی کہا آپ اس کو جائز سمجھتے ہو، مستحب سمجھتے ہو، سنت یا واجب یا لازم یا فرض۔ ہوں تو ہماری کتب میں یہ اظہر من شمس ہے کہ ہمارے فقہا نے، علماء اکابرین نے اس کو مستحب لکھا ہوا ہے۔ جی کوئی پڑھے گا تو ثواب ملے گا، نہیں پڑھے گا تو کوئی گناہ نہیں۔ اب میری بات سنیے گا، حضور اعلیٰ حضرت علیہ الرحمٰن نے یہاں تک اپنے فتوا جات میں تحریر فرمایا ہے کہ اذان سے پہلے جب درود پڑھو گے تو درود پڑھنے کے بعد چند سیکنڈ رکنے کے بعد اذان پڑھی جائے، تاکہ لوگ یہ نہ گمان کرے کہ اذان سے پہلے درود پڑھنا اذان کا حصہ ہے۔ ماشاء اللہ۔ ٹھیک ہے؟ اب آپ کی میری بات یہاں تک ہو گئی۔ یہ پتا ہے آپ کو بھی ہماری کتب میں یہ لکھا ہوا کہ بریلوی حضرات، علماء اہل سنت اذان سے پہلے درود پڑھنے کو مستحب عمل سمجھتے ہیں، اور کوئی لازم نہیں، کوئی ضروری نہیں۔ اب اعتراض میرا اتنا سا ہے، قاضی عبد الوحید صاحب نے یہ دعویٰ پیش کیا ہے کہ بریلوی درود پڑھنا اذان سے پہلے لازم اور ضروری، یہ دو جملے استعمال کیے، لازم کا بھی اور ضروری کا بھی۔ اب جی مجھے یہ بتاؤ، یہ لازم اور ضروری ہماری کس کتاب میں لکھا ہوا ہے؟ آپ کتاب کا حوالہ پیش کرو تو ہم اس پر جب دیکھیں گے تو ہم اس پر تائب ہو جائیں گے، رجوع کریں گے، اپنی غلطی کو صحیح کریں گے۔ بس جی ماشاء اللہ، بہت اچھی بات ہے۔ پہلی بات یہ ہے، جو آپ نے یہ بات فرمائی کہ ہماری کتابوں میں اذان سے پہلے درود پڑھنے کو مستحب لکھا گیا ہے، یہ ہماری کتابوں سے مراد کون سی کتاب ہے؟ جو بھی ہمارے علماء اہل سنت اعلیٰ حضرت علیہ رحمہ آپ لے لیں۔ نہ آپ بس یہ بتا لیجئے کہ فاضل بریلوی صاحب نے یہ بات لکھی ہے۔ یہ فاضل بریلوی سے پہلے بھی کتب میں جو آئی ہے۔ ذرا ایک کتاب کا حوالہ دیجئے۔ کتاب کا حوالہ کس کو، اس کو کیا بولتے ہیں، درود پڑھنے کا؟ درود پڑھنے کا نہیں، اذان سے پہلے درود پڑھنے کا۔ اعلیٰ حضرت سے پہلے کا؟ جی حضرت۔ اعلیٰ حضرت سے پہلے کا میں آپ کو حوالہ بالکل تاریخ بھی سن بھی بتا دوں گا، لیکن اس میں مجھے کتاب کھولتے کھولتے ٹائم لگے گا۔ اب نہیں بس آپ حوالہ بتا دیجئے، بس آپ نے کتاب بالکل بھی نہیں کھولنی ہے، لیکن عبارت جو میری بات حضرت میں نے آپ کی بات سنی نا، آپ میری بات سن لیجئے۔ جی ورنہ اگر میں نے احکام شریعت سے یہ عبارت آپ کو دکھائی ہے کہ فاضل بریلوی صاحب نے اس اذان کو تسلیم کیا ہے، لیکن انہوں نے یہ بات بتائی یہ 6 صدی کے اندر یہ اذان رائج ہوئی، اور اس کے ساتھ انہوں نے لفظ بدعت بھی لکھا ہے۔ پھر الگ مسئلہ ہے کہ اعلیٰ حضرت نے پھر یہ بتایا یہ بدعت حسنہ ہے یا سیئہ۔ اس کا مطلب 6 صدی سے پہلے اس کا رواج اگر کسی جگہ ہے۔ اور دوسری بات میں یہ بات عرض کروں، جو آپ نے بتایا مستحب، اصول فقہ کے اندر مستحب کی تعریف کیا ہے، اور مستحب کے لیے کس نوعیت کی دلیل کا ہونا ضروری ہے؟ وہ متواتر ہو، وہ حدیث خبر واحد ہو، مشہور ہو، غریب ہو، وہ نص قرآن سے دلیل ثابت ہو، نص حدیث سے دلیل ثابت ہو، اور حدیث کس درجے کی ہو، یہ آپ بتا دیجئے، کیونکہ مستحب کو فقہا نے فقہیات درجہ میں تسلیم کیا ہے، اور مستحب کے لیے بھی دلیل کا ہونا ضروری ہے۔ مجھے اس کے ثبوت پر، اس کے استباب پر فقہائے احناف میں جو 12 درجات ہیں یا 7 فقہا کے طبقات ہیں، ان میں کسی ایک طبقے کی طرف سے وہ دلیل دکھا دیجئے کتب احادیث سے، جس سے اس کا اذان سے پہلے درود پڑھنے کا استباب ثابت ہوتا ہو۔ ایک حوالہ دیجئے، زیادہ میں آپ کو مشقت میں ڈالنے کی کوشش نہیں کروں گا۔ جی میں کتاب دیکھ رہا ہوں۔ کون سی کتاب دیکھ رہے ہیں؟ میں دیکھ رہا ہوں کتاب، کون سی کتاب؟ میں بتاؤں گا کس کتاب کو دیکھ لیجئے۔ رضویہ دیکھ رہا ہوں۔ سنو، اس میں نہیں ہے، مجھے سننا کیا ہے، اس میں ہے ہی نہیں وہ مسئلہ۔ اس میں آپ نے پڑھی 30 جلدیں پڑھی ہے؟ میں نے پڑھی ہے، اور صفن پڑھی ہے، آپ کیا سمجھ رہے ہیں؟
सुनो, मैं इसको सुनो। अब आपने क्या बोला, खबर मुस्तहब के लिए खबर वाहिद का होना जरूरी है? ये तो मैंने नहीं बताया, मैंने कहा मुस्तहब के सबूत के लिए किस दर्जे की दलील का होना ज़रूरी है, और मुस्तहब की तारीफ करे, और इसके लिए जो दलील हो वो कुरान और सुन्नत से किस मेयार की दलील होनी चाहिए, वो दलील भी आप बता दीजिए। देखो, मुस्तहब के लिए मुस्तहब एक की ही, तारीफ क्या है? सुनो सुनो, मैं बता रहा हूँ, मुस्तहब की कोई दलील की जरूरत नहीं है। इन्ना आप लिल्लाह इन्ना लिल्लाह मेरी इन्ना बात लिल्लाह। क्यों नहीं सुनोगे? ये ना बता दीजिए, ये ना बता दीजिए हजरत, आप जिम्मेदार आदमी है, ये ना मैं बता ये दीजिए। तो जिम्मेदारी से बात कर रहा हूँ, मैं ये जिम्मेदारी। तो गैर जिम्मेदाराना कॉल हुआ कि मुस्तहब के लिए दलील जरूरी नहीं। आप बस आपने सुनना ही नहीं, आपने बात सुननी नहीं। आपको ये खसलत है ना, जब नहीं दलाइल हजरत, आते हैं तो हजरत आप हजरत भागते आप हो। दलील दीजिए, आप दलील दीजिए, मैं चलिए ये बता कह दीजिए। रहा हूँ कि मुस्तहब के लिए हम्म। एक चीज इस्लाम, आप मुझे ये बताओ कि अजान से पहले दुरूद पढ़ना कहाँ मना है? अच्छा, आप मना कान। सुनो सुनो, ठीक है। अजान से पहले दुरूद पढ़ने के लिए आप मना के कायल हैं। आप कहते हैं कि नहीं पढ़ना चाहिए, हम कहते हैं पढ़ना चाहिए। तो हमारे पास दलील ये है कि अजान से पहले दुरूद पढ़ना कहीं मना नहीं है। और जिस, माशाल्लाह सुनिए, जिस चीज के लिए, माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत अच्छी दलील, जबरदस्त। इस सुनिए, दलील को दुनिया का कोई बंदा तोड़ ही नहीं सकता है। बिल्कुल नहीं तोड़ सकता है, बिल्कुल हाँ, सुन लीजिए अल्हम्दुलिल्लाह, फिर। कोई नहीं तोड़ सकता। मेरी मैं बात पूरी होने दोगे? नहीं, मेरी इसको बात कौन पूरी होने तोड़ेगा? दो ये ना। तो कोई तोड़ ही नहीं सकता है। मैं कह रहा हूँ मेरी बात पूरी होने दो ना। जी जी। अब सुने, जब अजान से पहले किसी भी किताब में, मुझे आप 1450 साल से लेकर इस वक्त तक किसी भी फकीह ने, किसी भी मुहद्दिस ने, या किसी भी मुफस्सिर ने ये कहीं ऐसा लिखा हो कि अजान से पहले दुरूद पढ़ना बिदअत है या मना है? वो दलील मुझे आप दे दो। सुन अगर लीजिए, आप अब मैं सुने दलील सुने, सुनाऊंगा, सुन अगर लीजिए। आप दलील नहीं दोगे तो पता चला कि अजान से पहले दुरूद पढ़ना जायज है, दुरुस्त है, सवाब है, कोई गुनाह नहीं है। सुन यही लीजिए, मेरी दलील उस सुन पर है, लीजिए, और यही सुन लीजिए, मुस्तहब की तारीफ भी है। सुन लीजिए मेरे मुकर्रम, आपने जो उसूल बनाया है ये तो घर से बना है, फुकाहा ने अव्वलन ये उसूल नहीं दिया है। दूसरी बात, आपने दलील ये बताई कि मना दिखाओ। मैं आप मुकर्रम से अर्ज करूंगा, सुबह की 2 रकात फर्ज तो हुजूर ने पढ़ी है और पढ़ाई भी है। कोई एक ज़ईफ हदीस ही दिखा लीजिए जहां हुजूर ने मना की कि तीसरी रकात नहीं पढ़ सकते हैं। एक बात तो ये है। दूसरी बात ये है, मैं आपको शरीयत के तमाम मुसल्लमा साबित शुदा मसाइल पे यही सवाल खड़ा करूंगा, जो आप 5 नमाजें फ़र्ज पढ़ते हैं, हुजूर से साबित करे कि उन्होंने मना किया हो कि छठी नमाज फ़र्ज नहीं है। अगर मना न होने की दलील ही किसी चीज़ के जायज़ होने की है, तो दूसरी बात तो ये बात साबित होगी, फिर आप मुस्तहब की बात ही क्यों करते हैं? क्यों? अगर आप इसको मुस्तहब मानते हैं, इसके सुन्नत न होने की दलील कहाँ है? इसके फ़र्ज न होने की दलील कहाँ है? इसके वाजिब न होने की दलील क्या है? आपने जो रट्टा लगाई कि ये मुस्तहब ही है, तो इसके मुस्तहब होने और मुस्तहब न होने की दलील क्या है? और फिर जो आपने इतनी और भी ज़्यादा छलांग मारी है कि अजान से पहले दुरूद पढ़ने के बारे में मना दिखा लीजिए, फिर मैं ये भी कहूँगा कि अजान से पहले 15 रकात पढ़ने से मना की दलील दिखा दीजिए। अजान से पहले दीगर चीज़ें, अजान क्या अतहियात पढ़ने से मना की दलील दिखा लीजिए। अजान से पहले जो है ख़त्म कुरान पढ़ने से मना की दलील दिखा लीजिए। जब आप इतने सारे मामलात और मसाइल पर मना की दलील नहीं दिखा सकते हैं, तो ये फिर ये दुरूद ही इतना बदनाम क्यों है कि वो भी माइक वाला, कि आप इसी पे इतना जोर दे रहे हैं? भाई उसूल वो पेश करे जो फुकाहा ने दिया है। आप जो है ये मगजमारी करेंगे, अपना उसूल बनाएंगे, उसूल के पीछे भी दलील है, आप इस पे उसूल दे कि मना के लिए भी दलील जरूरी है, जबकि हुजूर फरमाते अल मुद्दई अल बैयिनतु अलल मुद्दई वल यमीनु अला मन अनकर। दलील तो मुद्दई ने देनी है, मुनकिर ने दलील नहीं देनी है, मुनकिर ने कसम उठानी है। आप, मैं आपकी मानूं या नबी की मानूं? आपकी बात हो गई, हो तो गई ना, आप जवाब दीजिए। जवाब देने जा रहा हूँ। हाँ, वो होगा ना तब देते। हाँ अच्छा, नहीं नहीं, वो पता है, सुनिएगा। तो सुना लीजिए। आपने, सुनिएगा, आपने मना आप कर रहे हैं ना? माना तो मैं कर रहा हूँ, और कौन करेगा? अगर आप मना, आप अपने घर से मना कर रहे हैं या शरीयत के उसूल शरीयत के उसूल, जवाबित के मुताबिक मना कर रहे हैं? शरीयत के उसूल के पेश नजर। आप मुझे बता, दलील दिखाओ ना। हाँ, अजान मैं से दलील पहले, दिखाऊंगा, मैं दलील दिखाऊंगा, अजान से क्योंकि पहले दुरूद पढ़ो। अब मेरी दलील सुन लीजिए। दलील उसूल फ़िक़्ह के अंदर किसी मसले के सबूत और अदम सबूत के लिए 4 दलाइल है: किताबुल्लाह, सुन्नत रिसालत मआब अलैहिस्सलात, इजमा उम्मत और क़ियास मुजतहिद। जहाँ मुहद्दिसीन की बात करें, उन्होंने किताबुल अज़ान को उन्वान कायम किया है।
اذان کے بعد درود پڑھنے کی روایت وہ لا چکے ہیں، لیکن کوئی ایک ضعیف روایت دکھا لیجئے 50,000 متون احادیث میں جہاں ایک ضعیف حدیث موجود ہو، موضوع حدیث موجود ہو کہ اذان سے پہلے درود پڑھنے کی۔ لہذا محدثین کا پہلے سن لیجئے، بعد میں آپ نے جو کچھ عرض کرنا ہے۔ تو تمام محدثین کا عملاً اور فکراً اور منہجاً اتفاق ہے کہ اذان کے متعلق جتنی ساری روایات اور مسائل سے متعلق جتنی ساری روایت ہے، یہ مسئلہ مسکوت ہے، اس کے بارے میں کوئی ایک ضعیف دلیل بھی موجود نہیں ہے۔ اس کے بعد احادیث کے شراح، فقہا ہوتے ہیں، ترجمان احادیث حضرات فقہاء کرام۔ ہم چونکہ تقلید میں دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم امام اعظم ابو حنیفہ علیہ رحمہ کے اصول و فروض کے مقلد ہیں۔ ارے حضرت سن تو لیجئے نا، ارے سن حدیث کا نام سن کے آپ اتنا چیختے کہ سن تو لیجئے نا۔ ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے جو فقہ کمیٹی منتخب کی ہے اس میں 40 مجتہدین ہیں، اور فقہ حنفیہ کی جو کتب ستہ ہے اور شروحات ہے، کسی ایک کتاب کا حوالہ پیش کرے مفتہ بھی قول کے اعتبار سے جہاں کتاب الاذان ہو، اور پھر انہوں نے ضعیف درجے میں بھی اذان سے پہلے درود پڑھنے کا نظریہ ذکر کیا ہے۔ بعد اذان کا تو انہوں نے لکھا ہے اور اس کو سنت بھی بتایا گیا ہے، لیکن اذان سے پہلے نہیں۔ اس کے بعد امت کا اجماع دکھا لیجئے، وہ آپ ثابت کر ہی نہیں سکتے ہیں۔ اس کے بعد 4 مجتہدین میں سے کسی ایک کا اجتہاد اس حوالے سے جن کی ہم تقلید کرتے ہیں کہ اذان سے پہلے درود پڑھنا کسی نے جائز لکھا ہو اور جائز کے درجات میں انہوں نے مستحب لکھا ہو، جب شریعت کے 4 دلائل اس میں خاموش ہے، اس چیز کو زیر بحث نہیں لاتے ہیں، بلکہ اس کے مد مقابل بعد اذان کے درود کو ذکر کرتے ہیں۔ تو آپ بتا دیجئے آپ کہاں جانا چاہتے ہیں؟ نہ آپ قرآن کے پیچھے، نہ سنت کے پیچھے، نہ حنفیہ کے پیچھے، نہ اجماع کے پیچھے، نہ قیاس کے پیچھے، آپ نفس کے پیچھے۔ فون کاٹ کے بھاگنا مت، بات کر کے فون کاٹ حضرت بھاگ کیوں؟ آپ کیا سمجھ رہے ہیں میں بھاگنے والا ہوں؟ میں نے، آپ سوچ بھی نہیں سکتے ہیں کہ میں نے کن کن کو بھگا کے چھوڑا ہے۔ آپ کو آج غلط آدمی کے ساتھ فون لگ گیا ہے، آپ پوری زندگی یاد رکھیں گے کہ آپ نے فون کن کے ساتھ کیا ہے۔ ٹھیک ٹھیک، اب بات سننا میری، آپ نے بات ہو گئی۔ ارے حضرت یہ دہرانے کی کیا بات ہے؟ بتا تو لیجئے نا، کیا بتانا ہے آپ؟ اب سنو، میں آپ کو درود، آپ نے کوئی دلیل، آپ نے کہا اذان کے بعد آپ نے اذان سے پہلے ان فقہائے کرام کا، مفسرین کا، شارحین کا نام لیا، محدثین کرام کا نام لیا۔ نام لینے سے دلیل نہیں مولانا صاحب ثابت ہوتی ہے، دلیل دینے سے ثابت ہوتی ہے۔ آپ دلیل دے دو نا کہ ان شارحین کرام نے، ان مفسرین کرام نے اذان سے پہلے اپنے حدیث بھی نہیں، اپنی طرف سے ایک رائے قائم کر کے کتابوں میں رقم فرمائی ہے کہ اذان سے پہلے درود پڑھنا درست نہیں ہے۔ کسی نے کہا آج تک؟ 1450 سال۔ یہی تو میں کہہ رہا ہوں نا، یہی دلیل میں آپ کو سمجھا رہا ہوں کہ اگر یہ دین ہوتا، 14 صدیوں میں اس دین کے مسئلے کو زیر بحث لایا گیا ہوتا، جو اتنے سارے امت کے بڑے بڑے فقہا نے اس کو نظر انداز کیا۔ میری بات سن لیجیے حضرت، نہیں دہراؤ، سنو نا، حضرت دہرانا نہیں، میں طالب علم کو سمجھا رہا ہوں کیونکہ آپ بھول نہ جائے۔ میں کہہ رہا ہوں کہ 14 صدیوں کے فقہا محدثین جو آپ کہہ رہے ہیں نا کہ انہوں نے منع کرنا ہے، دکھانا ہے، پھر تو یہ سوال کوئی غیر مسلم کرے کہ فجر کی تیسری رکعت جائز ہے، آپ کہو گے کہ منع ہے، وہ کہے کہ جی منع ہونے کی دلیل دکھاؤ۔ اعلیٰ حضرت وہ 32 جلدوں کی فتاوی رضویہ سے کوئی ایک عبارت اٹھا کر دکھا سکتے ہیں کہ تیسری رکعت منع ہے؟ منع ہے، بالکل منع ہے۔ کہاں ہے؟ ذرا دکھا لیجئے۔ میں ثابت کر رہا ہوں۔ ارے کر تو لیجئے نا، کہنے کا کیا ہے، کر تو لیجئے، بتا۔ میں کہہ رہا ہوں نبی، ارے میں نہیں کہنا، آپ بتا لیجئے حضور نے ایک جگہ منع کیا ہو کہ آپ تیسری رکعت نہیں پڑھ سکتے؟ میں بتاؤں گا، بتا لیجئے حدیث۔ آپ نہیں، حدیث بتا ذرا، کتاب کون سی، میں کتاب سامنے لاؤں؟ میں سب بتاؤں گا، پہلے ارے سب نہیں، حدیث کا حوالہ دیجئے۔ آپ سنو گی، حضور سننا نہیں، حدیث بتا دیجئے۔ والسلام سے عمل سے یہی ثابت ہے کہ اللہ فجر کی 2 ہی سنتیں پڑھی ہیں۔ ماشاء اللہ، حضور کے عمل سے یہ ثابت ہے کہ وہ بعد اذان درود کے اجازت دیتے۔ اذان سے پہلے حضور کی 23 سالہ زندگی میں ایک واقعہ سنا لیجئے جہاں حضور نے اذان سے پہلے درود پڑھا ہو۔ پھر اتری پرانے پہ گئے نا، پرانی حضور کی بات، پرانی حضور کا عمل پرانا۔ انا للہ و انا فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا مما قضیت ویسلموا تسلیما۔ ارے عقل جب ماں
بات کھا جاتی ہے نا، اب آپ کہہ رہے وہ پرانی بات، آپ نے نبی کی بات پرانی ہوئی، پہلے یہ بات آپ پہلے توبہ کر آپ لیجئے، موضوع چھوڑ دیں، میں تو آگے نہیں جاؤں گا، پہلے توبہ کر لیجئے، توبہ کر لیجئے، میں یہ آپ کہہ اس رہا بات پر معافی مانگ لیجئے اللہ سے کہ میں نے غلطی کی۔ جتنے بھی ضروریتیں جو حضرت وہ ہم نے آپ کو بھاگنے نہیں دینا۔ حوالہ ایک کسی محدث کا حوالہ پیش کرو، اذان سے پہلے درود پڑھنا منع ہے، بس ایک حوالہ بات ہو گئی، بس میرے یار، اب بات ہو گئی، درود اب پڑھنا اعلی حضرت کو اعلی ثابت کرے، قرآن سے اعلی ثابت حضرت کو اعلی حضرت ثابت قرآن کرے، مقدس سے ثابت کروں گا، میں بس آپ کو قرآن مقدس سے ثابت کروں گا۔ حضرت آپ نے تو صبح سے بہت زیادہ زور لگا دیا، نہ مستحب کی تعریف، میں نہ یہ کہہ رہا ہوں، مستحب، میری میں بات سن لیجئے، قرآن اب مقدس تو بات تو اب آ ہی گئی، میری بات سن لیجئے نا، میری اذان بات کے سن لیجئے، نہ مستحب کی تعریف آپ نے کی، نہ مستحب کی تعریف کے لیے جس نوعیت کی دلیل وہ آپ نے ثابت کی، اور مستحب کے لیے جس درجے کی حدیث ہونی چاہیے وہ آپ نے ثابت نہیں کی، اور اس کے جواز پر کوئی ایک کمزور دلیل وہ بھی آپ نے ثابت نہیں کی، اعلی حضرت نے اس بدعت پر کوئی دلیل ثابت نہیں کی، فقہائے احناف نے اس چیز سے منع کیا ہے اور دوسری چیز کو ثابت کیا ہے، فقہائے کرام کا جو منہج ہے، آپ منہج حنفیہ کے باغی ہے، آپ فقہائے احناف کے باغی ہے، آپ محدثین کے منہج کے باغی، قرآن آپ اتنا مقدس سے باغ ثابت باغ کروں کے گا، باغ کے قرآن کہاں جانا مقدس چاہو گے؟ سے میں اذان سے پہلے درود پڑھنا ثابت کروں گا، کیا ہر جائز کام سے پہلے درود پڑھنا میں ثابت کروں گا قرآن پاک سے۔ وہ تو کیا نہیں، آپ 15 منٹ بھی ہو گئی، کیا نہیں، کر تو لیجئے نا۔ آپ اپنی زبان کو تو خاموش رکھیں۔ ارے کہاں، آپ تو کچھ بولتے ہی نا، آپ نے تو شروع کر دیا، آپ اب حضور کی سنیں، پرانی باتیں سنانا شروع کر دے، حضور کی اب بات سنیں، کوئی پرانی ہوئی؟ سنو مولانا صاحب، دیوبندی مولانا صاحب سنو۔ حضرت صرف آپ نے مولانا کو نہیں سنانا ہے، اپنے اب قوم نے سننا ہے، قوم نے سنو فیصلہ نا، کرنا ہے قرآن کہ مقدس میں اللہ تبارک و تعالیٰ 788، فرماتا ہے، میری بات قرآن سن لیجیے، مقدس میں 7، اللہ تبارک و تعالیٰ ان اللہ و ملائکتہ ماشاء یصلون اللہ، علی النبی یہ آیت یا آپ پہ ایھا نازل الذین ہوئی یا حضور آمنوا پہ؟ صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اس آیت کو، یہ آیت مقید ہے یا مطلق ہے؟ ہاں سن لیجیے، ماشاء اللہ، شارحین کرام نے، مفسرین کرام نے، شارحین نہیں، شارحین کرام جب نے، آیت کی بات آتی ہے تو مفسرین ہوتے، شارحین حدیث میں ہوتے ہیں۔ میں یہ کہہ رہا ہوں، شارحین، کیا شارحین قرآن ہی پڑھتے ہیں؟ آپ لفظوں کا غلط استعمال کرتے ہیں، جاہل آدمی ہے، آپ شارحین کو قرآن میری پڑھنے بات سے سن روک لیجیے، رہا ہے۔ آپ میری بات سن لیجیے، میری بات سن میں لیجیے، یہ ان آپ گالی نہ اللہ دیں، و آپ ملائکتہ گالی نہ دیں، آپ یصلون گالی نہ علی دیں، النبی یا آپ گالی ایھا نہ دیں، الذین آمنوا صلوا علیہ سلو وسلم، نہیں ہے، سلو نہیں ہے جگر، یا سلو ایھا نہیں، الذین آمنوا سلو صلوا سلو علیہ سلو وسلموا تو احمد تسلیما۔ رضا کی اب قرات میں بھی نہیں ہے، اب قرآن نہیں سن، سنو گے، قرآن نہیں سنو گی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے خود قانون بیان فرمایا ہے، کیا اللہ فرمایا؟ تبارک و تعالیٰ نے اپنا قانون اپنے فرشتوں کے لیے قانون بنایا، پھر مومنین مسلمانوں کے لیے قانون بنایا، اور اس میں کہا یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ یہ ماشاء اللہ، ایمان والوں کے لیے درود ہیں، یہ ایمان والوں کے لیے سلام ہے، نہ کہ بد مذہبوں کے لیے، نہ کہ مطلب گستاخوں کے لیے سلام ہے۔ اور بے شک بے سنو شک بے شک بے سنو شک بے شک، سن ماشاء کے اللہ، سنیے، سبحان اللہ، سبحان اذان اللہ، سے پہلے وہ انسان درود کا انکار کرتا ہے، منکر ہے، منحرف ہوتا ہے، جو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے عداوت اور دشمنی رکھتا ہے، نبی سبحان اللہ، کریم علیہ سبحان اللہ، الصلوۃ والسلام کے سبحان ساتھ اللہ، سبحان محبت اللہ، کرنے والے، سبحان نبی سبحان کریم کے افعال اور احوال اور اعمال کے ساتھ محبت کرنے والے کبھی اذان سے پہلے، ختم سے پہلے، نکاح سے پہلے، شادی سے پہلے، ہر جائز کام سے پہلے درود پڑھنا باعث برکت اور باعث رحمت تصور کرتے ہیں۔ آپ کس ماشاء دنیا اللہ، کی بات کر رہے ہو؟ آپ کس ماشاء مذہب کی اللہ، بات کر رہے ہو؟ اب ماشاء اللہ آپ کی تقریر ہو گئی مکمل؟ تقریر میری نہیں، اس آیت کا، بس اس بس سن لیجیے، آیت سن میں نے میرے پیش کی ہے، میرے دوست، قرآن میں نے مقدس کی اس آیات چلے چلے کریمہ چلے، کا مجھے جواب دیں، یہ سن لیجیے، مطلق ہے یا مقید ہے؟ سن لیجیے، اس میں کو آپ اپنے جواب دوں گا، اطلاق پر آپ نے جاری رکھنا ہی ہے، اس کو اپنے قید و بند میں بند کرنا ہے۔ سن لیجیے، جو ماشاء اللہ آپ نے اچھا اصول چھیڑا ہے، میں اب بات کی وضاحت کروں گا، اللہ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ ایک بات تو میں عرض کروں گا، آپ نے ناراض نہیں ہونا ہے، آپ نے تجوید کی درستگی ضرور کرنا ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو اب آپ ہماری نے میری بات سن، تجوید کے پیچھے نہ پڑے میں آپ مجھے اس بات کا، میں نے الحمدللہ، الحمدللہ میں قرآن جتنا مجھے رب نے توفیق عطا فرمائی، اس اللہ کی دی ہوئی توفیق کے مطابق میں قرآن ٹھیک پڑھ رہا ہوں، وما توفیقی الا باللہ۔ ماشاء اللہ، سن لیجیے، اب جب بات ہوئی آپ نے قرآن کی بات چھیڑی، اس میں تو مسئلہ یہ ہے، قرآن کی آیت نہ آپ پہ نازل ہوئی نہ مجھ پہ، یہ تو واضح سی بات ہے، یہ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام پہ نازل ہوئی۔ اب قرآن کی آیت کے مبین اور شارع اور مبلغ تو حضرت محمد رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات اقدس،
आपने बात छेड़ी है, ये आयत मुतलक है या मुक़य्यद? अब अगर मुतलक मुक़य्यद की बात करें तो इसका जवाब भी हमने हुजूर की सुन्नत मुबारक से लेनी है कि इस आयत में दो चीज़ों का हुक्म दिया गया है, एक तो है सलात का और दूसरा सलाम का। अगर इसी आयत की वजह से अजान से पहले दुरूद पढ़ने का मसला साबित हो जाता है तो फुकाहे अहनाफ ने लिखा है अल अम्र यक्तजी लिल वजूब, ये जो अम्र होता है वो वाजिब होने का तकाजा करता है। फिर तो आपने इस आयत से इस्तिदलाल इस तौर से करना होगा कि अजान से पहले जो है दुरूद पढ़ना है वो कम अज़ कम वाजिब होना चाहिए। अगर काजी साहब ने ये बात कही है आपकी इस आयत की इस्तिदलाल से, फिर तो काजी साहब का इल्ज़ाम तो नहीं है ना, वो फिर हकीकत है। आपने जो आयत इस्तिदलाल में लाई है इसमें अम्र है सल्लू, ये तो अम्र है ना, तो अम्र अल यक्तजी लिल वजूब, वो तो वजूब का भी तकाजा करता है, फर्जियत का भी तकाजा करता है। अब आपने पढ़ी आयत और इसमें इस्तिदलाल अम्र का है और आपने बतौरे नजरिए कि आपने उसको मुस्तहब माना है, और मुस्तहब का सबूत वो भी अजान से पहले, ये आयत इस मामले से खामोश है। अब हम हुजूर की 23 साल दौरे नबूवत को देखते हैं, क्या हुजूर ने जिंदगी के किसी लम्हे में इस आयत को दलील बनाकर कौम के सामने ये मसला और नजरिया बनाया है या बताया है कि अजान से पहले आपने दुरूद पढ़ना है? क्योंकि आला हजरत को ये बात समझ आई अजान से पहले दुरूद पढ़ना बाइस बरकत है। क्या हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इस बरकत के बारे में बताया है? अगर यही मामला है तो मेरा तो ज़ोक ये है, जब आप आहलिया के पास जाते होंगे तो बच्चा पैदा करना भी ये भी इबादत है, तो आप मैदान पे जाकर और सिले पे चढ़कर अजान देते होंगे, कौम को बताते होंगे कि अब हमने बरकत को हासिल करना है, अब हमने 20-20 खेलना है, इसलिए हम अजान दे रहे हैं क्योंकि ये बरकत का काम है। और हुजूर ने फरमाया तज़व्वजु अलवलूद अलवदूद, उन औरतों से शादी करे जो बच्चा ज्यादा देने वाली हो। अब हम उसी चीज को पाने के लिए अजान दे रहे हैं। और इसी तरीके से कब्र में दफन होना है और इसी तरीके से मस्जिद में आपने जाना है, ये भी अच्छा काम है, लिहाजा बाहर आपने दुरूद कहना है। आपने तिजारत के लिए घर जाना है या बाहर जाना है, अच्छा काम है, लिहाजा आप अजान पढ़े। इससे तो फिर इस्लाम की हकीकत और इस्लाम की असल शक्ल जो है वो तो यकसर जो है खत्म हो जाएगी। लिहाजा जो आपने नहीं, मैंने अभी खत्म नहीं किया, मेरी बात सुन लीजिए, बीच में ना टोके। अब आपकी नस्लें याद रखेंगी जो आप गलत तरीके से तारीफ, मेरी बात सुन लीजिए मौलाना, अगर आपने गैरत का दूध पिया है, सुन लीजिए, जैसे मैं आपकी बात में खामोश रहा, अब सुन लीजिए, आपकी नस्लें याद रखेगी। मैं आपको वक्त दे रहा हूं, सुन लीजिए। आपने शोर मचाना नहीं है मुशरिकों की तरफ से, जब हुजूर कुरान पढ़ते वो शोर मचाते। मैं कहता हूं आप उनकी जो है वाक़ियतन नस्ल हो, जब भी हम दलील देते हैं तब आप शोर मचाए। सुन लीजिए, आपका हर हाल में सुनना है। फ़इल्लम तफ़अलू वलन तफ़अलू फत्तकुन्नार, अगर आप नहीं सुनेंगे और यकीनन आप नहीं सुनेंगे, फिर समझ लीजिए फिर जहन्नम की बशारत है। अल्लाह आपको हिदायत दे और हमें अहले हक के साथ कायम और दायम रखे। फोन मत काटना, फोन मत